अस्सलाम दोस्तों, इन साइड मौजूद फखर में खुश आमदीद। जनरल बाजवा साहब की हमायत और मुखालफत के अंदर पीटीआई और मुस्लिम लीग नून दोनों के दरमियान इस वक्त बहुत ही ज़्यादा सख्त मुकाबला चल रहा है। दोनों की तरफ से एड़ी चोटी का जोर लगाया जा रहा है ताकि अपने अपने मफादात को या अपने अपने मकासद को हासिल किया जा सके। एक पार्टी ऐसी है जो अस्करी क़यादत को खुश करके अपना जो इक़्तिदार है उसको दवाम देना चाहती है, अपनी मुद्दत मुलाज़मत को पूरा करना चाहती है, जबकि दूसरी जो पार्टी है वो अभी तक इस बात के सदमे से ही बाहर नहीं निकले कि उनको कान से पकड़कर इक़्तिदार से बाहर निकाल दिया गया था। प्रिजन वैन्स खड़ी कर दी गई थी, सुप्रीम कोर्ट की और इस्लामाबाद हाई कोर्ट की बत्तियां जल गई थी। वो अभी तक इस सदमे से और इस गुस्से से बाहर नहीं निकल सके और जिसकी वजह से वो बार बार इस गुस्से का इजहार सोशल मीडिया पर मुख्तलिफ ट्रेंड्स बनाकर करते ही जा रहे हैं। ये जो ताज़ा तरीन महाज जंग गर्म हुआ है ये बुनियादी तौर पर FATF की तरफ से पाकिस्तान को मुमकिन तौर पर ग्रे लिस्ट से बाहर निकालने के लिए अक्टूबर में जायज़ा कमीशन भिजवाने के ऐलान के बाद गर्म हुआ और इसके बाद जो क्रेडिट लेने की जंग है वो शुरू हो चुकी है। कोई कहता है कि जनाब मेरा क्रेडिट है, कोई ये कहता है कि जनाब हमने दिन रात इसके लिए कोशिशें की हैं। इमरान खान साहब हों, हमाद अजहर हों या PTI की दीगर लीडरशिप हो, वो तो इस मामले पर बढ़ चढ़ के क्रेडिट लेने की कोशिश कर रहे हैं। दूसरी जानिब जो मुस्लिम लीग नून है या शहबाज शरीफ साहब हैं वो इसका क्रेडिट दे रहे हैं मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को। इस सारी सूरत हाल के अंदर एक ट्वीट है जो जनरल कमर जावेद बाजवा साहब हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तरफ से DG ISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार साहब की तरफ से जारी किया गया और उसमें उनका ये कहना था कि FATF एक्शन प्लान्स की तकमील बड़ी कामयाबी है और GHQ में कायम कोर सेल और कौम की तारीखी कोशिशों से वाइट लिस्ट की राह हमवार हुई है। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब की तरफ से बयान में कहा गया है कि सिविल और मिलिट्री टीम ने एक्शन प्लान पर मजबूत अमल दरामद यकीनी बनाया और GHQ में कायम कोर सेल की कोशिशों से ही ये जो पाकिस्तान का जो सर है वो फ़ख्र से बुलंद हुआ। ये बयान उन्होंने जारी कर दिया। अब असूली तौर पर अगर देखा जाए तो ये एक सिविल और मिलिट्री लीडरशिप दोनों की तरफ से ही इसके अंदर अमल दरामद किया गया और जो पाकिस्तान के ऊपर टेरर फाइनेंसिंग के इल्ज़ामात लगते थे यकीनी तौर पर उस सारे के सारे अमल को या उस सारे के सारे नेटवर्क को तोड़ना, वहाँ से मनी लॉन्ड्रिंग के रास्तों को रोकना, उसके लिए बेशुमार काम किया है। इसके अंदर कोई दो राय नहीं है। GHQ की तरफ से वाक़तन इस पर काम किया गया है और पाकिस्तान के अंदर जो दहशतगर्दी के नेटवर्क थे उनको भी इसमें हटाने की कोशिश की गई है। लेकिन ये ट्वीट और इसका क्रेडिट लेने के हवाले से GHQ की तरफ से जो बात सामने आई ये PTI की लीडरशिप को हज़म नहीं हुई और उसके बाद फिर एक मर्तबा जो है वो सोशल मीडिया के ऊपर मुहिम का आगाज़ हो गया है। PTI के ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट्स के ज़रिए फ़ौज मुखालफ तौहीन अमेज़ अकाउंट जो ट्वीट्स हैं इनको फैलाने का आगाज़ हुआ और यकीनी तौर पर ये काम टॉप लीडरशिप यानी इमरान खान साहब की मंजूरी के बगैर मुमकिन नहीं है। इमरान खान साहब के कहने पर ही ये तमाम काम हुए हैं और ये सोशल मीडिया पर ट्रेंड चले। मिसाल के तौर पर नईम जैदी साहब हैं, उन्होंने ISPR का जो ट्वीट है उसको टैग करते हुए एक ट्वीट किया है जिसके अंदर उनका ये कहना है कि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकालने की सारी शराइत इमरान खान से पूरी करवाकर आखिरी इमरान खान को निकालने की शर्त तो खुद पूरी कर दी और यही मौसूफ फरमाते हैं हमें सियासत में ना घसीटा जाए। हजूर क्या आपसे बड़ा भी कोई सियासतदान होगा? यानी वो जो हमारी जो इस वक्त की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है उनकी तरफ से ये बयान चूँकि बार बार आ रहा है कि हम न्यूट्रल हैं, हमें सियासत में मत घसीटा जाए, सियासतदानों का काम है, हमारा इसके साथ कोई लेना देना नहीं है। और इमरान खान साहब खुद भी अपने मुख्तलिफ जलसों के अंदर, अपने मुख्तलिफ तकारीब के अंदर, मुख्तलिफ मीडिया टॉक्स के अंदर इस बात का इजहार करते रहे हैं कि जनाब न्यूट्रल्स को जो मैं कहता हूँ कि वो हक़ और सच की लड़ाई में आपको हक़ का साथ देना है, न्यूट्रल्स नहीं होना। फिर उन्होंने कहा न्यूट्रल्स हैं तो न्यूट्रल्स ही रहें। यानी वो इस हवाले से न्यूट्रल्स को मुकम्मल तौर पर तनकीद का निशाना भी बनाते रहे हैं और उनको ये कहते रहे हैं कि जनाब आपने न्यूट्रल नहीं रहना। इसी तरीके से एक अनोनिमस अकाउंट है, उसका नाम है बाजी प्लीज़। अब इसके ज़रिए भी एक ट्वीट किया गया और उसमें भी DG ISPR के ट्वीट को टैग करते हुए कहा गया कि सर प्लीज़ टेल योर इलेक्टोरल सिंबल सो दैट वी कैन वोट डायरेक्टली इन 2023 इलेक्शंस। उनका ये कहना था इसके अंदर कि जनाब आप ये बात करने की बजाय ना सीधा ये बताएं आपका इंतखाबी निशान कौन सा है। ISPR को कह रहे हैं कि आपका इंतखाबी निशान कौन सा है और आपने अगले इलेक्शंस के अंदर, ताकि हमें पता चल जाए और हम अगले इलेक्शंस के अंदर जो 2023 में होंगे आपको बराह रास्त ही वोट दे देंगे। यानी ये जो सारा मामला है
یہ سیاست کا معاملہ ہے، اور سیاست اگر آپ نے کرنی ہے تو باضابطہ طور پر سیاسی جماعت بنائیں، الیکشن کمیشن میں اپنے آپ کو رجسٹر کرائیں، انتخابی نشان لیں، اور اس کے بعد آپ سیاسی میدان میں آ جائیں۔ اسی طریقے سے ایک اکاؤنٹ ہے امبرین پی ٹی آئی کا، اس نے بھی ڈی جی آئی ایس پی آر کے جو بات ہے اس کو انہوں نے ٹیگ کیا اور کہا تھینک یو عمران خان اینڈ تھینک یو پی ٹی آئی، مین ویل یو کیپ بلاکنگ پاکستان پیپلز آن ٹویٹر۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ جناب تھینک یو عمران خان، انہوں نے عمران خان کا شکریہ ادا کیا، اور ساتھ یہ کہا کہ جناب آپ جو ہے وہ اور کوئی کام نہیں کرنا، آپ نے صرف ٹویٹر پر لوگوں کو بلاک کرنا ہے۔ اب یہ جو لوگوں کو بلاک کرنے والی کہانیاں یہ بھی بہت ہی زیادہ دلچسپ ہے۔ پہلی مرتبہ ہوا کہ آئی ایس پی آر کے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل سے چند سینئر جرنلسٹوں کو بلاک کیا گیا، اور یہ وہ تمام جرنلسٹ ہیں جو اس وقت افواج پاکستان کے حوالے سے اور جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کے حوالے سے مختلف باتیں کر رہے ہیں، جس میں سمیع ابراہیم صاحب شامل ہیں، صابر شاکر صاحب شامل ہیں، عمران ریاض خان صاحب شامل ہیں۔ اور عمران ریاض خان صاحب نے تو اپنے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹس کے ذریعے اس کا باضابطہ طور پر اظہار بھی کیا۔ انہوں نے کہا جناب یہ پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ ایک ادارے نے بلاک کر دیا ہے، ہمیں بتایا تو جائے کہ کس قصور کے تحت ہمیں بلاک کیا جا رہا ہے۔ یعنی عمران ریاض صاحب کو بھی بلاک کر دیا گیا۔ اب یقینی طور پر اس کے اوپر کوئی شور شرابہ تو بنتا ہے، اور یقینی طور پر وہ اپنے کسی اگلے جو ویلاگ ہے اس کے اندر یقینی طور پر اس بات کا اظہار کریں گے۔ اسی طریقے سے یہ جو پی ٹی آئی کا ایک اکاؤنٹ ہے اس سے بھی اس بات کا اظہار کیا گیا ہے کہ تحریک انصاف کے دور حکومت میں جب فیٹف سے متعلق نکات پر عمل درآمد کے لیے قانون سازی کی جا رہی تھی، اس وقت تب کی اپوزیشن اور امپورٹڈ حکومت این آر او کے لیے کوششیں کر رہی تھی۔ یعنی اس وقت بھی ایسے معاملہ چل رہے تھے جہاں پر ان کا یہ خیال ہے کہ این آر او مانگا جا رہا تھا اور این آر او کا ذکر کیا جا رہا تھا۔ اب اگر ہم دیکھیں یہ جو بات میں نے ابھی آپ کے سامنے ایک پوری اس سے بھی بہت زیادہ باتیں ہیں، بلکہ کچھ ایسے ٹویٹس بھی ہیں جس کو خطرناک حد تک نازیبا ہیں، جن کے اندر خطرناک حد تک زبان استعمال کی گئی ہے، جس میں بہت ہی زیادہ جسے ہم کہہ سکتے ہیں بلو دی بیلٹ جا کر بات کی گئی ہے، اور جس طریقے سے تنقید کا نشانہ بنایا گیا ہے وہ اگر میں یہاں پہ بیان کرنا شروع کر دوں تو وہ صرف بیپ پہ ہی آئیں گی اور کوئی بات سمجھ میں نہیں آ سکے گی۔ اب جو بنیادی چیز ہے وہ اور زیادہ بڑھ جاتی ہے اس وقت جب شہباز شریف صاحب میدان عمل میں آتے ہیں اور آ کے یہ کہتے ہیں کہ جناب پاکستانی قوم کو مبارک ہو، اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو اس حوالے سے میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں، بلاول بھٹو کو مبارکباد دیتا ہوں جن کی ٹیم نے یہ اہم کامیابی ملی، عسکری قیادت کو فیٹف کی گرے لسٹ سے پاکستان کا نام نکالنے کے عمل پر مبارکباد دیتے ہیں۔ یعنی انہوں نے بھی اس کا کریڈٹ دے دیا جناب قمر جاوید باجوہ صاحب اور ان کی ٹیم کو، جنہوں نے کور سیل بنایا ہوا تھا جی ایچ کیو کے اندر۔ اب بنیادی طور پر جس قسم کی یہ شروع ہو چکی ہے جنگ، اس کا جو تانے بانے ہیں جا کر وہی اقتدار کی جنگ کے ساتھ ہی ملتے ہیں۔ عمران خان صاحب ابھی تک اس بات کو فراموش کرنے پر کسی بھی صورت تیار نہیں ہیں کہ ان کو اقتدار سے نکالا گیا، اور کل بھی انہوں نے جو اپنی گفتگو کی اس کے اندر بھی انہوں نے اس بات کا اظہار کیا کہ میں نے تو ان کو کہا تھا کہ جناب اگر مجھ کو اقتدار سے نکالا گیا تو ملک کی معیشت بیٹھ جائے گی اور ملک تباہ ہو جائے گا اور دیوالیہ نکل جائے گا ملک کا۔ پھر میں نے شوکت ترین کو بھی بھجوایا، شوکت ترین کے ذریعے پیغام بھی بھجوایا، لیکن میری بات نہیں مانی گئی۔ یعنی ان کا یہ کہنا ہے کہ میں نے اقتدار میں رہنے کے لیے ہر طرح کی کوشش کر کے دیکھ لی، نیوٹرلز کو یہ کہہ دیا، نیوٹرلز کو یہ پیغام بھجوا دیا کہ جب تک میں اقتدار میں ہوں آپ کا نیوٹرل رہنا کسی بھی صورت مناسب نہیں ہے، لہٰذا آپ کو میری سپورٹ کرنی چاہیے، لیکن مجھے وہاں سے مطلوبہ سہولت میسر نہیں آ سکی۔ اب وہی مطلوبہ سہولت کے متمنی لگ رہے ہیں شہباز شریف صاحب، اور دیکھیں کچھ چیزیں ایسی ہیں جس کا اظہار کر لینا چاہیے، اس کے اندر کوئی برائی نہیں ہے۔ یقینی طور پر جو کام کیا گیا یہ اس وقت کی حکومت یعنی عمران خان صاحب کی حکومت اور جنرل باجوہ صاحب دونوں نے مل کے اس پہ کام کیا، اس کے اندر کوئی دو رائے نہیں ہے۔ جہاں پر یہ والے اقدامات ہیں اس کا کریڈٹ عمران خان صاحب اور ان کی ٹیم کو ملنا چاہیے، اس کے اندر بھی کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن جہاں پر خرابی ہوئی اس کا ڈس کریڈٹ بھی عمران خان صاحب کو ملنا چاہیے۔ یہ تو نہیں ہے کہ میٹھا میٹھا ہپ ہپ کڑوا کڑوا تھو تھو، ایسا پاسبل نہیں ہوتا، اور سیاست کے اندر ایسے معاملات نہیں چلتے، کیونکہ اگر ایسی بات ہوتی تو شیخ رشید احمد صاحب نے بھی اس بات کا اظہار کیا، انہوں نے بھی فیٹف کے اندر جو پاکستان کو پیش رفت ملی ہے اس پہ انہوں نے عمران خان صاحب کی بھی تعریف کی، انہوں نے
جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے اس کی بھی تعریف کی. اور ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو فیٹ آف پاکستان گرے لسٹ سے نکل جائے گا. انہوں نے کہا جی پوری امید ہے اکتوبر سے پہلے پاکستان گرے لسٹ سے نکل جائے گا. اس کا سارا کریڈٹ عمران خان کی حکومت، پاک فوج اور اس کے ذیلی اداروں کو جاتا ہے. یعنی انہوں نے بھی کریڈٹ دیا، عمران خان صاحب کو دیا اور اس کے ساتھ ساتھ فوج کو بھی دیا، کیونکہ ان کا بھی تانے بانے وہیں پہ جا کے ملتے ہیں. لیکن اسی ٹویٹ کے اندر ان کا یہ کہنا ہے کہ موجودہ اسمبلیوں کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اور یہ جو اسمبلی ہے اس میں اس کی جو اوقات ہے، یہ اس کی حیثیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ راجہ ریاض یہاں پر اپوزیشن لیڈر ہے، اور خود اس جو حکومت ہے اس کی کابینہ کے اندر 50% جو وزراء ہیں وہ ضمانتوں پر ہیں. اب ایک جانب شیخ رشید صاحب یہ کہتے ہیں یہ جناب ان اسمبلیوں کی کوئی حیثیت نہیں، اور خود بھی ابھی تک یہ اسمبلی سے اپنی جو تنخواہیں ہیں اور مراد ہیں وہ بھی وصول کر رہے ہیں. اور دلچسپ بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی جو یہ کہتی ہے کہ ہم نے نیشنل اسمبلی سے استعفیٰ دے دیا، انہوں نے خود عامر لیاقت صاحب مرحوم، جن کے انتقال کے بعد ان کی نیشنل اسمبلی کی سیٹ خالی ہوئی ہے، وہاں سے عمران خان صاحب کے سابق وفاقی وزیر علی زیدی صاحب نے الیکشن لڑنے کا اعلان کر دیا. بھئی اگر تو اس اسمبلی کی کوئی حیثیت نہیں ہے، آپ اسمبلی میں آنا نہیں چاہتے، تو پھر عامر لیاقت صاحب کی سیٹ کے اوپر الیکشن لڑنے کا کیا جواز بنتا ہے، کیا تک بنتا ہے؟ اس پہ تو کوئی بات سامنے نہیں ہے نا، کہ آپ یہ کہیں کہ جناب ہم اس اسمبلی کو نہیں مانتے لیکن ہم اس اسمبلی کا الیکشن بھی لڑیں گے، ہم اس اسمبلی کو نہیں مانتے ہم اپنی تنخواہ بھی وصول کریں گے، ہم اس اسمبلی کو نہیں مانتے ہم اپنے جو فیول کارڈ ہے جس کے ذریعے ہمیں گاڑیوں کے اندر پیٹرول مل رہا ہے ہم وہ فیول کارڈ بھی استعمال کریں گے، ہم اس اسمبلی کو نہیں مانتے لیکن جو سرکاری گاڑیاں ہمارے پاس موجود ہیں بطور وفاقی وزراء، ہم وہ گاڑیاں واپس کرنے کے لیے بھی تیار نہیں. اس کے ساتھ ہم اس اسمبلی کو نہیں مانتے، ہم یہاں سے استعفیٰ دے چکے ہیں، لیکن وہ سرکاری گھر جن کے اندر ہم رہ رہے ہیں ہم وہ گھر خالی نہیں کر رہے، کیونکہ ہمارا یہ خیال ہے کہ اسمبلیاں بالکل جعلی ہیں، اسمبلیوں کی کوئی حیثیت نہیں، لیکن یہ مراد لینا یہ ہمارا حق ہے اور اس حق سے ہمیں کوئی محروم نہیں کر سکتا. اور یہ وہ دو عملی ہے جس کا اس وقت پاکستان تحریک انصاف بہت ہی زیادہ شدت کے ساتھ اس کا شکار ہو چکی ہے. اور اس دو عملی کی وجہ سے ہی یہ جو بیانیے کی جو جنگ عمران خان صاحب لڑ رہے ہیں اس کے اندر بھی عمران خان صاحب بعض دفعہ بہت زیادہ تضادات کا شکار ہو جاتے ہیں. ایک چھوٹی سی مثال ہے کہ عمران خان صاحب نے اعلان کیا کہ وہ لانگ مارچ کریں گے. 25 مئی کو انہوں نے لانگ مارچ کیا. 26 مئی کو ان کا یہ کہنا تھا کہ میں 6 دن کے بعد دوبارہ اس بات کا اعلان کروں گا کہ میں نے لانگ مارچ کب کرنا ہے اور کب میں نے اسلام آباد آنا ہے اور کب آ کے میں نے دھرنا دینا ہے، کیونکہ اس وقت اگر میں بیٹھ گیا تو یہاں پہ بلڈ شیڈ ہو جائے گا، یہاں پر خون کی ندیاں بہہ جائیں گی، اور میں نہیں چاہتا کہ ہم یہاں پر یہ جو ہے بلڈ بات کرے، اور لہٰذا میں اپنا جو لانگ مارچ ہے اس کو واپس لے کے جا رہا ہوں. 6 دن بعد دوبارہ آؤں گا. لیں جناب، وہ 25 مئی سے اب جون کی 17 تاریخ ہو گئی ہے، اب وہ جو ہے ان کا 6 دن وہ پورے نہیں ہو رہے. اور ہر مرتبہ جس جگہ پہ وہ جاتے ہیں، جس تقریب سے خطاب کرتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ بس میں بہت جلد اعلان کرنے والا ہوں، بہت جلد سرپرائز دینے والا ہوں، کچھ ایسا بڑا اقدام کرنے والا ہوں کہ آپ لوگ حیران رہ جائیں گے، لیکن یہ میں کب کروں گا یہ مجھ سے نہیں پوچھنا. دراصل یہ بنیادی چیز لہو گرم رکھنے کا ہی ایک بہانہ ہے. اب اس سارے سینیریو کے اندر عمران خان صاحب آ رہے ہیں لاہور، اور جس قسم کی وہ مہم چلا رہے ہیں، اس مہم کے بعد اب ان کا واپسی اور ریفرس کا آپشن بہت ہی حد تک ختم ہوتا جا رہا ہے. سلیم صافی صاحب بھی ایک جرنلسٹ ہیں، ایک ٹی وی اینکر ہیں، اور انہوں نے کل ایک ٹی وی پروگرام میں اس بات کا انکشاف بھی کیا، جو انسائٹ دیکھنے والے اس فورم پر اس بات کا کافی مرتبہ اظہار کیا جا چکا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے ایک ونڈو آف اپرچونٹی کھولی تھی. اس کے اندر شاہ محمود قریشی صاحب تھے، اس کے اندر پرویز خٹک صاحب تھے، اس کے اندر فواد چودھری صاحب تھے، اور ان کی یہ ذمہ داری لگائی گئی تھی کہ آپ نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ نہ صرف رابطے کرنے ہیں بلکہ کچھ گنجائشیں بھی حاصل کرنی ہیں. وہ ونڈو آف اپرچونٹی کے ذریعے رابطے بھی کیے گئے، باتیں بھی ہوئیں، پرویز خٹک صاحب کی ملاقاتیں بھی ہوئیں، اور شیخ رشید احمد صاحب جو اس وقت پی ٹی آئی کے زیر اعتاب ہیں، اس کی بنیادی وجہ بھی یہی ہے کہ انہوں نے خود مختلف ٹی وی انٹرویوز میں اس بات کا اظہار کر دیا تھا کہ پرویز خٹک صاحب جا کر ملاقاتیں بھی کر رہے ہیں اور ان ملاقاتوں سے کچھ نہ کچھ فیض حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جو ابھی تک ان کو نہیں ملا. سلیم صافی صاحب نے اپنے اس انٹرویو میں اس بات کو کھول کے رکھ دیا کہ جناب عمران خان صاحب انفیکٹ جس اسٹریٹجی پر عمل درآمد کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ پہلے باتوں سے منت ترلے سے منانے کی کوشش کی جائے، اور اگر منت ترلے سے نہ مانے
तो उसके बाद सोशल मीडिया की कैंपेन चलाई जाए। और ये जो फैटफ के ऊपर जो सोशल मीडिया की कैंपेन चली है, ये बुनियादी तौर पर इस बात की तरफ इशारा है कि वो जो डायलॉग्स या जो मुलाकातों में इमरान खान साहब जो कुछ हासिल करने की कोशिश कर रहे थे वो उनको नहीं मिला, और उसके बाद अब सोशल मीडिया के ज़रिए दबाव डालने की कोशिश की जा रही है। इतवार को यानी कल रात 9 बजे पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों के अंदर इमरान खान साहब मल्टी मीडिया पर कौम से खिताब करेंगे, अपने कारकुनान के लहू गरमाएंगे और एक मरतबा फिर अपनी जो बयानियाँ है उस पर खड़े रहने का इजहार करेंगे और ये कहेंगे कि मैं आ रहा हूँ। यानी वो एक अवामी दबाव के साथ साथ सोशल मीडिया का भी जो दबाव है वो इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर डालना चाहते हैं और अपने लिए गुंजाइश हासिल करना चाहते हैं। ये जो इस वक्त PTI को ने निशाने पर रखा है, DG ISPR को और अहम अस्करी शख्सियत को, उसकी बुनियादी वजह भी यही है कि वो बैक चैनल्स के ज़रिए जो वो हासिल करना चाहते थे वो उनको नहीं मिला, और शेख रशीद अहमद साहब भी जो हासिल करना चाहते थे वो उनको नहीं मिला। और यही वजह है कि DG ISPR ने गुज़िश्ता 2 जो उनकी मीडिया से इंटरेक्शन हुआ उसके अंदर उन्होंने वाज़ेह तौर पर इस बात का इजहार किया कि शेख रशीद अहमद साहब अफवाज पाकिस्तान के तर्जुमान नहीं है, उनका तर्जुमान मैं हूँ। शेख रशीद अहमद साहब को अफवाज पाकिस्तान या मिलिट्री सरबराहान से मंसूब बातें नहीं करनी चाहिए, ये उनका इस्तेहकाक नहीं है। और इसका मतलब यह है कि शेख रशीद अहमद साहब इस हवाले से जो बातें कर रहे थे वो झूठ बोल रहे थे। अगर वो बाजवा साहब के आमने सामने आ रहे हैं तो इसकी वजह ये नहीं है कि वो फ़ौज की मोहब्बत में आ रहे हैं, बल्कि वो इमरान खान साहब के वोटों की वजह से आ रहे हैं, जिसके बारे में उनका ये ख्याल है कि अगर इमरान खान साहब के साथ मेरी दूरियां बढ़ती चली गई तो मैं पिंडी से जो अपनी एक सीट जीतता हूं कलम दवात के निशान पर अवामी मुस्लिम लीग के प्लेटफॉर्म पर, वो सीट भी मुझे नहीं मिलेगी। लिहाजा मुझे अपनी उस सीट को बचाना है और उस सीट को बचाने की हर मुमकिन कोशिशें करनी है और वो उसके लिए सरगर्म है। अब देखना ये है कि ये जो नया ट्रेंड चला है और अफवाज पाकिस्तान की तरफ से जो जर्नलिस्टों को जो अनफॉलो किया जा रहा है, उनको ब्लॉक किया जा रहा है, इसका आगे बढ़कर ये मामला यहीं पर रुकेगा या आगे भी जाएगा? क्योंकि खाली रोक देना, ब्लॉक कर देना काफ़ी नहीं है, क्योंकि जिस तरीके से ज़ुबान इस्तेमाल की जा रही है, जिस तरीके से प्रोवोक किया जा रहा है, जिस तरीके से इश्तियाल अंगेज़ जुमले बोले जा रहे हैं, अगर उनको देखा जाए तो फिर जो कार्रवाई है वो यकीनी तौर पर महसूस होता है कि होगी, लेकिन कब होगी ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपको बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।